بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم یوٹیوب فیملی, میں ہوں سید ضیاء تنسخ منسخ چینل کے ساتھ. تو آج میں آپ سے جو بات شیئر کرنا چاہتا ہوں وہ ہے مونگ پھلی. مونگ پھلی یہ جہاں بہت سارے فائدے لیے ہوئے ہیں, وہیں پر اگر ہم اسے احتیاط سے استعمال نہ کریں تو یہ جان لیوا بھی ہو سکتی ہے. مونگ پھلی کو غریب انسان کا ڈرائی فروٹ بھی کہتے ہیں, کیونکہ یہ عام میسر ہے اور سستی ہوتی ہے, جبکہ ڈرائی فروٹ جو ہے وہ عام انسان افورڈ نہیں کر سکتا, کافی مہنگا ہوتا ہے. اور مونگ پھلی سردیوں میں بہت شوق سے کھائی جاتی ہے, چھوٹے بڑے بوڑھے امیر غریب سب لوگ اسے بہت شوق سے کھاتے ہیں. مونگ پھلی کے جہاں بہت سارے فائدے ہیں وہاں پر اس کے نقصانات بھی ہیں. مونگ پھلی کتنی مقدار میں کھانی چاہیے یہ بھی میں آپ کو بتاؤں گا, اور مونگ پھلی کس طرح سے کھانی چاہیے. مونگ پھلی یہ ہمارے لیے, ہمارے تولیدی نظام کے لیے انتہائی مفید ہے, ہمارے بڑھاپے کو بریک لگاتی ہے اور جھریاں, چہرے کی جھریاں ختم کرتی ہے. مونگ پھلی میں بہت سارے وائٹامنس اور پروٹین بھی ہیں, وائٹامن ای بھی ہے, زنک بھی ہے اور بایوٹین بھی ہے, جو کہ آپ کی سکن کے لیے اور بالوں کے لیے بہت اچھا ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہم کتنی مقدار میں مونگ پھلی کا استعمال کریں. دیکھیں, اگر آپ ڈیلی مونگ پھلی استعمال کر رہے ہیں تو اس کے لیے تو صرف 15 سے 20 دانے ہی آپ کو استعمال کرنے چاہیے. مونگ پھلی کے بعد آپ نے پانی ہرگز نہیں پینا. اگر آپ مونگ پھلی کے بعد پانی پئیں گے تو آپ کا معدہ بھی خراب ہو سکتا ہے, اس کے علاوہ کھانسی اور دوسرے مسائل بھی پیدا ہو سکتے ہیں. اب ایک اور بہت اہم چیز جو کہ مونگ پھلی کو انتہائی خطرناک بنا دیتی ہے وہ ہے پیکٹس میں جو مونگ پھلی ملتی ہے تلی ہوئی, جسے نمک بھی لگایا جاتا ہے. یہ مونگ پھلی انتہائی خطرناک ہو سکتی ہے, ہارٹ اٹیک کا سبب بن سکتی ہے, بلڈ پریشر بڑھا سکتی ہے, کیونکہ اس میں نمک کی مقدار بھی ہوتی ہے اور نہ جانے کس قسم کے تیل میں سے فرائی کیا جاتا ہے. تو یہ فرائی کی ہوئی مونگ پھلی, نمک والی مونگ پھلی, یہ جان لیوا ثابت ہو سکتی ہے, کیونکہ اکثر لوگ رات کے ٹائم پہ مونگ پھلی کھاتے ہیں. اگر وہ نمک والی یا فرائی مونگ پھلی کا استعمال کریں اور یہ زیادہ مقدار میں کھا لیں تو انہیں خدا نخواستہ ہارٹ اٹیک یا ہائی بلڈ پریشر, یا ان کا جو بلڈ پریشر شوٹ کر سکتا ہے, جس کی وجہ سے انہیں کسی بھی قسم کا جانی نقصان ہو سکتا ہے. اس کے ساتھ ہی جو لوگ دمے کی تکلیف کا شکار ہیں یا الرجک مریض ہیں یا جنہیں کھانسی ہے, وہ بھی مونگ پھلی کھانے میں احتیاط کریں, اور خاص طور پر مونگ پھلی خالی پیٹ نہ کھائیں اور مونگ پھلی کھانے کے بعد پانی کا استعمال نہ کریں. اگر آپ ڈیلی 15 سے 20 دانے مونگ پھلی کے کھاتے ہیں تو اس سے آپ کو فائدہ ہوگا, آپ کا ویٹ بھی گین نہیں ہوگا بلکہ یہ ویٹ لاس کے کام آئے گی. اس کے ساتھ ہی آپ کے چہرے کی جھریاں اور اس کے علاوہ آپ کی اسکن اور آپ کے بال, ان کی بھی نشوونما بہت اچھی ہوگی, تولیدی نظام بھی بہت بہترین ہو جائے گا. اس کے ساتھ جنہیں اولاد کا مسئلہ ہوتا ہے ان کے لیے بھی یہ بہت مفید ہے. اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے, میرا چینل سبسکرائب کر لیجیے. فی امان اللہ.